नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन किराम, कुरान के रमज़ान के मुक़द्दस महीने में खुलासतुल कुरान खूबसूरत प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान सैयद एजाज़ अहमद गिलानी आपकी खिदमत में हाज़िर। आज 11 रमज़ान मुबारक सूरह यूसुफ़ का खुलासा आपके सामने रखने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। सूरह पाक सूरह यूसुफ़ मक्की सूरा है। इसकी 111 आयात तय्यबात हैं और इसके अंदर टोटल जो है वो 12 रुकू हैं। अब ये 12वें पारे में सूरह पाक है। इस सूरह पाक का नाम यूसुफ़, आपको पता है कि ये सूरह यूसुफ़ इस सूरह पाक की आयत नंबर 4 के अंदर, आयत नंबर 3 के अंदर इसका नाम आया है। और ये हज़रत यूसुफ़ अल्लाह के बड़े प्यारे नबी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। बाप भी नबी, बेटा भी नबी। और कल के दर्स में हमने कुछ बातें आपके हवाले से अर्ज़ की थी। ख्वाब का ज़िक्र किया था और उसकी ताबीर का ज़िक्र किया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने जो उसकी एक्सप्लेनेशन दी उस ताबीर की, उसका ज़िक्र किया। अब देखें, जेलसी हर जगह पे मौजूद है। भाइयों के अंदर हो, बिरादरी के अंदर हो, हम मनसब लोगों के अंदर हो, ये लेग पुलिंग जिसको बोलते हैं, ये मौजूद रहती है। लेकिन कामयाब कौन होता है? कामयाब वही होते हैं जिनका ताल्लुक़ अपने मालिक करीम से बहुत पुख्ता होता है। अल्लाह फरमाता है फिर तुमने परेशान नहीं होना, मैंने तुम्हें कामयाबी अता फरमानी है। अच्छा, यहाँ पर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने ये देखा कि यूसुफ़ से आपके वालिद मोहतरम हज़रत याकूब बड़ी मोहब्बत करते हैं और हम भी उन्हीं के बेटे हैं, क्या वजह है कि हमसे वो प्यार नहीं करते? तो उन्होंने फिर इसको प्लान आउट किया कि क्या किया जाए कि हम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से ज़्यादा हज़रत याकूब को महबूब हो जाएं। उन्होंने कहा, भाई ना बजेगा बांस ना रहेगी बांसुरी, और ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, सिलसिला ही ख़त्म करें, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दें। इस तरह हज़रत यूसुफ़ जब कत्ल हो जाएंगे, वो यह रहेंगे भी नहीं, तो ला महल्ला हम उनके बेटे हैं हज़रत याकूब के, तो वो हमसे प्यार करेंगे। उन्होंने कहा क्या किया जाए? कहा उक़्तुलू यूसुफ़, यूसुफ़ को कत्ल कर दो और फिर बाप के सामने नेक बन जाओ। अब उन्होंने कहा कि ये क्या किया जाए? एक ने उनमें से कहा, ला तक़्तुलू यूसुफ़, ओए भाई यूसुफ़ को कत्ल नहीं करना। करना क्या है फिर? व अलक़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब, गहरी खाई में उन्हें फेंक दो। और अगर करना ही है कुछ तो ऐसा करो। अब वो सब आ गए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास, पूरा वाक़या आपके सामने मौजूद है। मैं अब उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता। हाँ, इतनी बात ज़रूर करूँगा कि जो निगाह नबुव्वत देखती है वो आम लोगों को नज़र नहीं आता। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उन्हें बता दिया था, देखते रहना कहीं मेरे यूसुफ़ को तुम अकेले ना छोड़ देना और इसे भेड़िया ना खा जाए। अल्लाह अकबर, बता दिया था पहले कि इनका प्लान क्या है। अल्लाह फरमाता है तुम अपनी तदबीरें करो, मैं अपनी तदबीर कर रहा हूँ, तुमने जो करना है कर लो, आखिर फ़ैसला मेरा है। अब सारी बातें हो गई और मामले को हेर फेर करके आपके सामने पेश किया। आपने फरमाया वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून, अल्लाह मेरी मदद करेगा ये जो तुम कह रहे हो इसके ऊपर। और फिर वो उन्होंने एक काफ़िला आया और उन्होंने अपना डोल उसमें फेंका। देखा तो हज़रत यूसुफ़, कहा हाज़ा ग़ुलाम व असर्रुहु बिदा वल्लाहु अलीमुम बिमा यामलून। और फिर क्या किया? व शराउहु बेसमन, क्या कमाल है अल्लाह का। हज़रत यूसुफ़ को चंद पैसों के बदले में उनके भाइयों ने बेच दिया। और फिर अज़ीज़ मिस्र ने ख़रीद लिया और अज़ीज़ मिस्र और उसकी बीवी ज़ुलेखा ने कहा ये इसको नत्तख़िज़हु वलदा, हम इसे अपना बेटा बनाएंगे। और फिर इसी तरह हमने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अहादीस यानी कि तावीलुल अहादीस, ख्वाबों का ज़िक्र भी अता फ़रमा दिया। और फिर जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बड़े हो रहे हैं और फिर एक दिन ऐसा भी हुआ, वो जो ज़ुलेखा और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वो बात है कि ज़ुलेखा ने सारे दरवाज़े बंद कर दिए। जनाब यूसुफ़ हुस्न कमाल, जवानी कमाल, अल्लाह ताला की तरफ से जब ज़ुलेखा ने कहा कि वलक़द हम्मत बिही व हम्म बिहा,
زلیخا نے اپنے قریب آنے کا ارادہ کیا کہ یوسف میرے قریب آئے، حضرت یوسف نے رب کے قریب ہونے کا ارادہ کیا، اور اس طرح کیا ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے زلیخا سے منہ موڑا، مال کے سارے دروازے بند ہیں لیکن یوسف علیہ السلام نے رب کی طرف منہ موڑا، دروازے سارے کھلتے چلے گئے۔ بس اتنا میسج ہے اس کے اندر۔ اور پھر اس کے بعد کامیابی اللہ نے جناب یوسف علیہ السلام کو عطا فرمائی۔ زلیخا کو یہ ڈر لگ گیا کہ اب تو میری بڑی انسلٹ ہوگی، میں عزیز مصر کی بیوی ہوں، عورتوں نے محلے میں شور ڈالنا شروع کر دیا۔ اس نے کہا تمہیں کیا پتا، تم نے یوسف دیکھا جو نہیں ہے، تم نے اس کے جلوے جو نہیں دیکھے، تم مجھے قصوروار ٹھہرا رہی ہو، آؤ میں تمہیں یوسف دکھاتی ہوں۔ اللہ قرآن نے بیان کیا یوسف علیہ السلام کے دیدار کے لیے جناب زلیخا نے اس علاقے کی عورتوں کو اکٹھا کیا، ان کے ہاتھ میں سیب دیے، چھریاں دیں، کہا اب یوسف کو اخرج علیہن، یوسف اب ذرا سامنے آؤ۔ اب کیا ہوا، وہ سب عورتیں حسن یوسف دیکھ کر انہیں پتہ نہیں چلا اور وہ اپنی انگلیاں کاٹ بیٹھیں، اور پھر ان کی انگلیاں جب کٹ گئیں، انہوں نے جب جناب یوسف کو دیکھا، کہتے ہیں ان ھذا الا ملک کریم، او بھائی یہ بشر نہیں ہے، ما ھذا بشرا، یہ تو کوئی فرشتہ ہے۔ اللہ اکبر۔ تو پھر جناب زلیخا بولی او بھائی یہی ہے، فذلک الذی لمتننی، اس کی وجہ سے تم جو مجھے ملامت کر رہی تھیں، یہ ہے وہ حسن کا شاہکار یوسف۔ اللہ اکبر۔ اب ادھر بڑا شور پڑ گیا اور زلیخا نے اپنے خامن سے کہا کہ یہ دیکھا ہے، یہ وہ ہے کہ جس نے تمہارے گھر میں ڈاکہ ڈالا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے، کبھی کبھی بندہ حق پر بھی ہوتا ہے لیکن بولتا نہیں ہے، رب کے فیصلے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ جناب یوسف بھی اسی معاملے میں چپ ہو کر دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں سب کچھ، لیکن ایک بات جو اللہ نے آپ کو خواب کا علم عطا فرمایا تھا، عزیز مصر نے خواب دیکھا، حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے جیل کے اندر ڈال دیا گیا، وہاں پر ایک دو بندے اور آپ کے ساتھ تھے، انہوں نے کہا کہ وہ عزیز مصر کو خواب آیا ہے، تو آپ نے کہا خواب تو میں جانتا ہوں، تعبیر میں جانتا ہوں۔ آخر بلایا گیا، آپ نے اس خواب کی تعبیر بتائی، وہ ساری تعبیر یہاں پر ذکر نہیں ہو سکتی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے یوسف آپ سچے ہیں، عزیز مصر کی بیوی جو ہے اس نے بہتان باندھا ہے، اور اِنَّ کَیْدَکُنَّ عَظِیمٌ، ان کا مکر بڑا سخت ہے، ان کا مکر بڑا سخت ہے۔ اور پھر قرآن پاک کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام نے خود دعا مانگی، یا اللہ جسے تو بری کرے، جس پر تیرا رحم ہو، بری وہی ہو سکتا ہے، دوسرا کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور اسی طرح پھر وہ آپ کے بھائیوں نے مختلف قسم کی وہ ساری باتیں یہاں پر قرآن میں موجود ہیں، اور آپ کے بھائی بنیامین کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ پھر آخر میں وہ جو خواب دیکھا تھا کہ 11 ستارے، سورج اور چاند، حضرت یوسف علیہ السلام کا تعارف ہوا بھائیوں کو، اور جگرا دیکھو میرے یوسف کا، بھائیوں کو بلیم نہیں کیا، انہیں کچھ کہا نہیں، اب سلطنت کے مالک ہیں، سارے بھائیوں کو تخت پہ بلایا، والدین کو تخت پہ بلایا، وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، سب کے سب آپ کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ آپ نے عرض کی یا ابتی ھذا تأویل رؤیایا، اے میرے والد محترم یہ میری خواب کی تعبیر ہے۔ اس طرح اس سورہ پاک کے آخر میں حضرت یوسف کہتے ہیں انت ولی فی الدنیا والآخرہ، مجھے کنویں میں بھی محفوظ رکھنے والے، زلیخا کے محل میں بھی محفوظ رکھنے والے، جیل کی سلاخوں میں بھی محفوظ رکھنے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ۔ سبق کیا ہے میرے اور آپ کے لیے کہ جب تک ہمارا تعلق باللہ مضبوط رہے گا، ہم کہیں بھی ہوں گے، اللہ کی ذات ہمارا ساتھ دے گی۔ اللہ تعالیٰ اس کے آخر میں یہ فرما رہا ہے لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ، یہ کوئی خالی قصہ نہیں ہے جسٹ فار انٹرٹینمنٹ، نو، یہ عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو صاحب عقل ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ اللہ کی ذات موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو ان کے لیے تفصیل کل شیء وہدن ورحمتن، سبحان اللہ، لقوم یؤمنون،
ایمان والوں کے لیے سورہ یوسف کے اندر بڑی رحمتیں، بڑی نشانیاں موجود ہیں۔ وقت افطار قریب ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہم یہ دعا کرتے ہیں مالک الملک ہم سب کو قرآن کے اس پیغام سورہ یوسف کے اندر جو توکل کی مثالیں بیان کی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ عمل پیرا ہو کر اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن نے احسن القصص کہا ہے، یہ اس دور میں نازل ہوئی جب لوگ کہانیاں سننے کے دل دادا تھے، سٹوریز سننا چاہتے تھے۔ اتنا خوبصورت انداز اس سورہ پاک کے اندر اپنایا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا تعلق بالقرآن مضبوط کر دے، تعلق بالرمضان مضبوط کر دے۔ اللہ ہمیں صائم النہار و قائم اللیل بنائے، دن کو روزہ رکھیں، رات کو قرآن کی تلاوت کریں۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ان تمام حفاظ کرام کو، ان سامعین کو جو قرآن پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، سناتے ہیں، سارا دن یاد کرتے ہیں۔ اللہ قرآن کے نور سے ہم سب کے سینوں کو، ہمارے گھروں کو، ہمارے دنیا سے جانے والوں کی قبروں کو روشن اور منور فرمائے۔ اللہم صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا اکرم الخلق مالی من الوذ بہ سواک عند حلول الحادث الامم برحمتک یا ارحم